انسان اگر اس کو کھا لے تو وہ مر جاتا ہے، یہ ہمارا جانتے ہیں، مگر یہ قیام کرامت سرکار سے نہ ہم کب رفائی ہے، اور ایک خانقاہ شریف میں بھی کتنی دفعہ کھا چکے ہیں، جہاں پر ان کے بچوں کو بھی ابھی اس پروگرام سرکار سید احمد کو رفائی کا اسے پاکتا اور سید عبد الرحمٰن اللہ رفائی کا جبھی انہوں نے اپنے بچوں کو پلایا تھا، بچوں کو بچوں نے کھانا، یعنی آدھے گھنٹے